Assalamualaikum, this is Sara Nawazish. With reference to my yesterday's video, I wanted to discuss some issues with our marital life and illicit relationships. कल मैंने जो वीडियो देखी वो कोई शेयर करने वाली नहीं थी, लेकिन शेयर हो गई और बहुत वायरल भी हो रही है और it was quite disturbing for me, for I think all of us. हम लोग ये तो बात करते हैं कि औरत विक्टिम है या मर्द ने ऐसे किया वो जालिम है, तो दैट्स वाई शी हैज़ सम रिलेशनशिप्स विद सर्टन अदर पीपल. बट आई थिंक कि दिस इज़ नॉट राइट. आप सिन को किसी तरह भी जस्टिफाई नहीं कर सकते. बहुत सारे लोग जो हैं वो उसको दे यूज़ टू स्टार्ट टॉकिंग अबाउट दैट, दे यूज़ टू स्टार्ट के वीडियो में ये था, लेकिन हम उसका कोई सलूशन नहीं निकाल पाते. हम उसके बारे में बात करते हैं, लेकिन वी डोंट अंडरस्टैंड कि वेदर दैट्स राइट और रॉन्ग. तो विद रेफरेंस टू दिस चैनल मैं हमेशा ये बात कहना चाहती हूँ, और आई ऑलवेज थिंक अबाउट दिस कि रादर देन ऑफ हैविंग रिलेशनशिप और रादर देन ऑफ हैविंग चीटिंग, जो हमारे माशरे में बहुत ज़्यादा है और डिवोर्स रेट की सबसे ज़्यादा बड़ी वजह जो है वो यही है, उससे बेहतर है कि यू वुड गो फॉर सेकेंड ऑप्शन. देयर इज़ नो नीड टू कंटिन्यू विद अ पर्सन जिसका तो आप सिंसियर ही नहीं है. और अगर आपको पता चल गया कि योर स्पाउस इज़ नॉट सिंसियर टू यू, तो देयर इज़ नो नीड टू क्रिएट दैट काइंड ऑफ मैस. उसको किसी को मारने से या किसी को फोर्स करने से यू कैन नॉट हैव लव एंड यू कैन नॉट हैव हिज और हर सिंसेरिटी. आपको कुछ भी नहीं मिलता, वो सिर्फ वायलेंस है और वो सिर्फ अब्यूज़ है. अब्यूज़ से, वो टॉक्सिक मैरिज से बेहतर है कि वो ना हो. और इफ़ यू फील यू आर नॉट कंफर्टेबल, तो आई थिंक इट्स बेटर टू मूव अलोन. ये कोई इतना टैबू नहीं है. जैसे यूरोपियन सोसाइटी में बहुत सारी मर्द, बहुत सारे ख़वातीन वो अकेले ज़िंदगी गुजारते हैं. बस ये हमारे माशरे में बहुत टैबू है कि यू हैव टू बी मैरिड. मतलब वो चाहे बहुत ही अब्यूसिव मैरिज है, वो फोर्सफुल मैरिज है, वो टॉक्सिक है, बट यू हैव टू बी इन दैट टॉक्सिक रिलेशनशिप. तो इट्स नॉट नेसेसरी. ये बिल्कुल ज़रूरी नहीं है कि आप एक टॉक्सिक रिलेशनशिप को कंटिन्यू करें या आप एक बुरी यादों के साथ और बुरे वक्त के साथ व्हेन यू आर ऑन डेथ बेड तो आपको रिग्रेट हो. ब्रिटिश मेडिकल इंस्टीट्यूट ने एक सर्वे किया एंड दैट वाज वेरी इंटरेस्टिंग. कुछ लोग जो उनकी तो सडन डेथ हो जाती है, आप पता भी नहीं होता, और वो कुछ उसके बारे में प्रेडिक्ट नहीं करते कि हमने कैसी लाइफ गुजारी. लेकिन उन्होंने सर्वे किया एक बहुत मज़े का कि जितने लोग डेथ बेड्स पे थे ना, लाइक कोई आईसीयू में है, सीसीयूज़ में, और या डेथ कंफर्म है, उनको किसी को कैंसर है, किसी को एड्स है, या इस तरह की इश्यूज़ हैं कि पता है कि जी बस ही इज़ फॉर फ्यू डेज़, ही और शी. तो दे कंडक्टेड अ सर्वे और उसमें से 95% लोगों ने ये कहा कि वी हैव रिग्रेट्स. हमें इस बात का रिग्रेट है कि हमने फ़लाँ टाइम पे ये डिसीजन क्यों नहीं किया, हमने अपने किसी लव वन को क्यों छोड़ा, या हमने एक टॉक्सिक लाइफ क्यों गुजारी किसी के साथ. वी डू हैव बेटर ऑप्शंस, तो व्हाई डिडंट वी डिसाइड. और उसको कंक्लूड, उसका द क्रक्स ऑफ दैट रिसर्च इज़ दिस कि व्हेन यू आर ऑन डेथ बेड, जब आपको पता है कि वी आर गोइंग टू डाई एंड लाइफ इज़ गोइंग टू एंड अप विद दिस डिजीज़ और विद एनीथिंग, तो आपके पास रिग्रेट्स ना हो. आप ज़िंदगी में वो काम ना करें जिनके लिए आपको फिर बहुत ज़्यादा रिग्रेट्स हो, आपको अफसोस हो कि हमने ये क्यों नहीं किया, हमने ये क्यों किया, हमने किसी का साथ क्यों नहीं दिया, या हमने किसी का साथ क्यों छोड़ा. तो हमारी सोसाइटी में इस एप्लीकेशन की बहुत ज़रूरत है. हमें ये सॉर्ट आउट करने की बहुत ज़रूरत है. हम डेली बेसिस पे ये खबरें देखते हैं, कहीं पे मियाँ बीवी को मार रहा है, कहीं बीवी मियाँ को मार रही है, कहीं वो बाहर जा रहे हैं, अगर मियाँ बाहर जा रहा है तो बीवी भी बाहर जा रही है. तो उससे बेहतर है कि जब आपकी एंड ऑफ द डे होगा तो आपको बहुत सारे रिग्रेट्स होंगे. तो रादर देन ऑफ बीइंग डिस्कसिंग दीज इश्यूज अगेन एंड अगेन एंड पॉन्डर अपॉन दिस कि अच्छा ये हो गया है, अच्छा ये हो गया है, ये बहुत बड़ा गुनाह है. ठीक है, आप गुनाह को जस्टिफाई नहीं कर सकते, आप वो किसी तरह भी नहीं कर सकते. चाहे कोई मजबूर है, चाहे कोई बहुत डेस्परेट है, चाहे कोई बहुत ज़्यादा तकलीफ़ में है, डिप्रेशन में है, लेकिन आप उसको जस्टिफाई नहीं कर सकते किसी भी तरह.
تو rather than of justifying a wrongful act, it's better to go for a right act. ہم یہ نہیں سوچتے. ہماری سوسائٹی میں خاص طور پہ جو خواتین فائنینشلی اسٹرانگ نہیں ہیں, دے یوز ٹو بی ابیوسو اور ٹاکسک ریلیشن شپ, لیکن وہ کوئی ڈیسیژن نہیں کر پاتی, بچے نہیں چھوڑ سکتی, بچے پال نہیں سکتی, تو دے کنٹینیو ود دیٹ. اور مرد اس بات کا بہت فائدہ اٹھاتا ہے کیونکہ اس کو پتہ ہوتا ہے کہ مطلب آئی ایم دا ہاؤس ہولڈ اینڈ آئی ایم ایوری تھنگ, آئی ہیو سپریم پاور, اور میں کما رہا ہوں. اور میں, حالانکہ رازق صرف اللہ تعالیٰ کی ذات ہے, انسان کبھی رازق نہیں ہو سکتا. اور اگر مرد کما رہا ہے اور وہ اپنی بیوی پہ یا اپنے بچوں پہ خرچ رہا تو وہ کوئی احسان نہیں کر رہا. بہت ساری خواتین کی میں نے یہ سائیکی دیکھی ہے ان مائی سراؤنڈنگس کہ نہیں, ہی از ڈوئنگ مچ فار می. ٹھیک ہے, ہی از ڈوئنگ, وہ باہر سب کچھ کر رہا ہے, لیکن وہ آپ اگر اس کو ایز اے احسان, مرد یا عورت اس کو احسان سمجھنے لگ جائیں گے تو وہ پھر آپ کو نا ایک لارڈ اور سلیو کا ریلیشن شپ ہوگا, وہ آپ کی کمپینین شپ کا یا پارٹنرشپ کا ریلیشن شپ نہیں ہوگا. تو اس طرح کے ریلیشن شپ کو کنٹینیو کرنا بہت ٹف ہو جاتا ہے. تو آئی وانٹیڈ ٹو سے کہ خدا را اپنی بیٹیوں کو فائنینشلی اسٹرانگ کریں اور ان کو سمجھائیں کہ ان کی کیا رائٹس ہیں. اف دیئر ہسبینڈ از ناٹ فلفلنگ دا رائٹ تو دے ہیو دا آپشن ٹو لیو, رادر دین کہ وہ ایک مجبور اور لاچار عورت کی طرح مار بھی کھا رہی ہے اور بچے بھی پال رہی ہے اور کوئی غلط حرکات بھی کر رہی ہے. ڈیفینیٹلی لوگوں کے پاس یہ پتہ نہیں کیوں یہ جسٹیفیکیشن ہوتی ہے کہ جی میرا ہسبینڈ یہ کر رہا ہے تو اس لیے میں یہ کر رہی ہوں, یا وہ کہے گا میری وائف یہ کر رہی ہے تو جی میں یہ کر رہا ہوں. تو یہ دس از ناٹ دا میٹر آف ٹیکنگ ریونج, یہ کوئی ریونج کا طریقہ نہیں ہے. ہو سکتا ہے کہ کوئی آپ کو ابیوز کرتا ہے تو آپ کو بہت شدید تکلیف ہوتی ہے کیونکہ آپ زیادہ سینسٹیو ہیں, آپ کی سینسز زیادہ کام کرتی ہیں. آپ وہی بات کسی اور کو کہتے ہیں, اپنے پارٹنر کو کہتے ہیں, تو ہو سکتا ہے وہ فیل بھی نہ کرے اس بات کو کیونکہ اس کو نہ فرق پڑتا ہو, تو وہ پھر آپ کا ریونج تو پورا نہیں ہوا نا. تو دس از ناٹ دا کیس آف ریونج. آپ اس طرح سے ریونج نہیں لے سکتے. ہم لوگ ہر وہ یہ بات کرتے ہیں جی ایسے ہو گیا, ہم نے مارنے کی ویڈیو دیکھی, ہم نے فلانے کام کی ویڈیو دیکھی, ایسے ہو رہا ہے ہماری سوسائٹی میں. ٹھیک ہے, ایسے ہو رہا ہے تو اس کے پھر کیا پرازنٹ اینڈ کونس ہیں, یا ہمارے بچوں پہ یا ہماری سوسائٹی پہ اس کا کیا ایفیکٹ ہے, یا اس کا کیا سلوشن ہے. ہم اس پہ کبھی بات نہیں کرتے. آئی آلویز وانٹ کہ وہ ایک اوپن اینڈیڈ آرگیومنٹ ہوتا ہے کہ یہ ہو گیا, یہ خبر آ گئی ہے, یہ غیرت کے نام پہ قتل ہو گیا ہے, یہ بیوی کو مار دیا ہے, بیوی کو مارا ہے, یا بیوی نے ہسبینڈ کو ڈچ کر دیا ہے. مطلب وی آلویز think about these things, we always discuss about these things, but we never go for the gap and we never find a solution for this کہ ہماری سوسائٹی میں گیپ کیوں ہے, اور اگر وہ ہے تو اس کا کیا سلوشن ہے. there should be a solution نا. اب آج کل کوئی میرڈ ہے, کوئی ان میرڈ ہے, کوئی وٹ ایور از دا میرٹل اسٹیٹس, لیکن irrespective آف دا فیکٹ وی ڈو ہیو ایوری تھنگ ان آور سراؤنڈنگس. تو اس کا کیا حال ہے. وی نیڈ ٹو گیٹ دا سلوشن, not discussing the issues کہ فلانے نے ایسا کر دیا تو یہ ہو گیا. آج کل سوشل میڈیا پہ ہر خبر وائرل ہے اور بہت زیادہ ہے, اور اس کو بار بار ریپیٹیڈلی وہی باتیں, مطلب ایک اینکر بھی وہ بات کر رہا ہے, دوسرا بھی, تیسرا بھی. مطلب اس خبر کا اتنا پوسٹ مارٹم کرنے کی بجائے اگر ہم اپنی سوسائٹی میں یہ دیکھیں کہ ہم اس کو کس طرح سارٹ آؤٹ کر سکتے ہیں, وہ کون سے ریزنز ہیں. ہم کیوں اپنے بچوں کو ایجوکیٹ نہیں کرتے, ہم کیوں اپنے بچوں کو, اپنی بیٹیوں کو فائنینشلی اسٹرانگ نہیں کرتے کہ اگر ان کے ساتھ کچھ برا ہو رہا ہے تو وہ اس کو کنڈیم کریں. ہم اپنے بیٹوں کو یہ کیوں نہیں سکھاتے کہ ان کو کس طرح سے اپنے ہاؤس ہولڈ کو چلانا ہے. اور اگر کوئی لڑکی ڈچ کرتی ہے تو اس میں اس کا جتنا قصور ہے اتنا ہی اس کی پیرنٹنگ کا قصور ہے. ڈیفینیٹلی اف یو آر ایٹ ہوم تو آپ کو پتہ ہے کہ آپ کے بچے کیا کر رہے ہیں, آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ آپ کے بچے کیا کر رہے ہیں, آپ کی بیٹی کہاں جا رہی ہے, کہاں سے آ رہی ہے, کن لوگوں سے بات کر رہی ہے. یہ آپ کی رسپانسبلٹی ہے. تو آپ ایک چیز کو, جب وہ کوئی کرائم ہیپن ہوتا ہے تو ہم اس کو اس وقت ہائی لائٹ کرتے ہیں تو دس ہیپنڈ, لیکن اس وقت فائدہ نہیں. جب اس کی بیس بن رہی ہوتی ہے تو ہم اس وقت کیوں اس کے اوپر فوکس نہیں کرتے. جیسے ہم ایک گھر بنا رہے ہیں, جو وہ گھر مکمل بن کے تیار ہو گیا اور پھر ہم اس میں فلاز نظر آتے ہیں, ہو یہ تو یہاں سے کمزور ہے اس کی بیس, اس میں تو یہ نہیں ہے. تو جب ہم نے اس کی بیس بنانی ہے تو ہم اس وقت فوکس کریں, کیونکہ اس کے بعد اس پہ فوکس کرنے کا فائدہ کوئی نہیں ہے.
ہم اس کو دوبارہ سے توڑ کے نہیں بلڈ کر سکتے. ہم ایک بچے کے ایک